إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد آج ہم جس طور سے گزر رہے ہیں یہ ایک انتہائی پرفتن اور پرآشوب دور ہے ہر طرف فتنہ و فساد برپا ہے انسان بے شمار مسائل سے دوچار ہے لا تعداد پریشانیوں میں مبتلا اور ڈھیروں مصیبتوں کا شکار اور بہت سے خطرات میں گھرا ہوا ہے انسان جن بہت سے خطرات میں گھرا ہوا ہے ان میں سے ایک خطرہ اس دور میں جان کے ضیاع کا خطرہ ہے مال کے نقصان کا خطرہ ہے عزت کی پامالی کا خطرہ ہے اور سب سے بڑھ کر ایمان کی تباہی و بربادی کا خطرہ ہے ایسے میں کسی بھی عقل مند صاحب بصیرت اور شعور و احساس رکھنے والے انسان کا فکر مند ہونا ایک طبعی اور فطری بات ہے کوئی بھی عقل مند انسان اس صورتحال سے بے فکر اور بے پرواہ نہیں رہ سکتا اسے ان تمام باتوں کی لامحالہ فکر کرنا ہوگی بالخصوص ایمان کی حفاظت کی فکر اور اس کے ضیاع کا ڈر اور خوف اور جب کسی دل میں اپنے ایمان کو بچانے کی اور اس کی حفاظت کی فکر پیدا ہو جاتی ہے تو وہ یقیناً اس کے لیے کچھ اقدامات کرتا ہے کوئی احتیاطی تدابیر اختیار کرتا ہے اس کے لیے کچھ انتظامات کرتا ہے اور اس کے لیے سنجیدہ اور مخلصانہ کوششیں بھی کرتا ہے تو اپنے ایمان کے لیے فکر مند ہونے والے شخص کو کیا کرنا چاہیے آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں ایمان کی ضرورت و اہمیت اور اس کی قدر و منزلت اور قدر و قیمت معلوم ہو جانے کے بعد ضرورت اس بات کے جاننے کی ہے کہ کون کون سی چیزیں ایمان کو ختم کرنے یا اسے کمزور کرنے والی ہیں ایمان کو سرے سے ختم کرنے والی چیزیں بھی یقیناً بہت زیادہ ہیں بہت زیادہ اعمال اقوال اور اعتقادات ایسے ہیں کہ جن سے ایمان سرے سے ختم ہو جاتا ہے جیسے غیر اللہ کو مشکل کشا سمجھنا ان سے
غیر اللہ سے مدد مانگنا، دین کا مذاق اڑانا، حلال کو حرام اور حرام کو حلال قرار دینا ایک لمبی فہرست ہے، مگر آج کی گفتگو میں ہم ایمان کو کمزور کر دینے والے بعض اعمال کا ذکر کریں گے انشاءاللہ. لیکن اس سے پہلے ذرا کمزور ایمان کی علامات اور نشانیاں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اکثر و بیشتر لوگوں کو ایمان کی کمزوری کا احساس نہیں ہوتا، اور جب تک ایمان کی کمزوری کا احساس ہی نہیں ہوگا تو اس کی تجدید، اس کی اصلاح اور اس کی تقویت کے لیے یقیناً خیال بھی نہیں آئے گا اور اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی جائے گی. تو کمزور ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ انسان گناہوں میں اس قدر لطپت ہو جاتا ہے اور اس میں محب ہو جاتا ہے کہ اس کی وہ گناہوں والی عادت پختہ ہو کر اس کی فطرت ثانیہ بن جاتی ہے، اور یوں اس کے دل سے گناہ کا احساس مٹ جاتا ہے، وہ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتا بلکہ جب گناہ میں لطپت ہو کر اس کے دل سے گناہ مٹتا ہے تو اس کا اظہار یوں ہوتا ہے کہ انسان وہ گناہ علل اعلان اور سرعام کرنے لگتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل امتی معافن الا المجاہرین، میری امت کے تمام لوگوں سے درگزر کیا جائے گا سوائے مجاہرین کے، یعنی وہ لوگ جو گناہ سرعام کرتے ہیں، کھلے عام کرتے ہیں، بغیر خوف اور بغیر کسی شرم اور حیا کے سرعام کرتے ہیں. وَإِنَّ مِنَ الْمُجَاهَرَةِ أَنْ يَعْمَلَ الرَّجُلُ بِاللَّيْلِ عَمَلًا ثُمَّ يُصْبِحُ وَقَدْ سَتَرَ اللَّهُ عَلَيْهِ. سرعام اور علل اعلان گناہوں کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ کوئی شخص رات کی تاریکی میں، تنہائی میں کوئی گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ پر پردہ ڈالتے ہیں، لیکن جب صبح ہوتی ہے فَيَقُلُ يَا فُلَن عَمِلْتُ الْبَارِحَةَ كَذَا وَكَذَا، جب صبح ہوتی ہے تو وہ کسی شخص سے کہتا ہے، دوست و احباب سے کہتا ہے، اپنے جاننے والوں سے کہ اے فلاں شخص میں نے رات کو ایسا ایسا کیا. وَقَدْ بَاتَ سَتَرَهُ يَسْتُرُهُ رَبُّهُ وَيُصْبِحُ يَكْشِفُ سِتْرَ اللَّهِ عَنْهُ. اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہ پر پردہ ڈالا تھا، مگر صبح ہوئی تو اس نے اپنا اللہ کے اس پردے کو چاک کر دیا اور اپنے آپ کو بے نقاب کر دیا، اپنے گناہ سے پردہ اٹھا دیا. تو یہ مجاہرہ ہے، یعنی علل اعلان، حالانکہ گناہ اس نے چھپ کر ہی کیا ہے لیکن اس کا اظہار کرنا یہ بھی گناہ کو علل اعلان کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا اس کے گناہ کی پردہ پوشی کرنے کا مطلب ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو رات کی تاریکی میں کیے گئے اس گناہ کو بھی اچھال سکتا تھا اور لوگوں کے سامنے لا سکتا تھا، اس گناہ کو اللہ تعالیٰ لوگوں کے سامنے فاش کر سکتا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہ پر پردہ ڈالا. اللہ تعالیٰ جب چاہیں کسی کے گناہ کو اچھال بھی سکتے ہیں، جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا معشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان قلبہ لا تغتاب المسلمین ولا تتبع عوراتہم. اے وہ لوگ جو زبان سے ایمان لائے ہیں اور ایمان ابھی ان کے دلوں میں راسخ نہیں ہوا، ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا، لا تغتاب المسلمین، مسلمانوں کی غیبت نہ کرو، ولا تتبع عوراتہم، اور ان کے عیبوں کے پیچھے نہ لگو. فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، اس لیے کہ جو شخص کسی مسلمان بھائی کے عیبوں کے پیچھے لگے گا
تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کے پیچھے لگ جائے گا، اس کے عیبوں کے پیچھے لگ جائے گا. وَمَن تَتَبَّعَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ يَفْضَحُ وَلَوْ فِي جَوْفِ بَيْتِهِ. اور پھر اللہ جس کے گناہوں کے پیچھے لگ جائیں، اللہ اس کو رسوا ہی کر کے چھوڑتے ہیں چاہے وہ اپنے گھر کے کسی کونے میں چھپ کر بیٹھا ہو. یعنی گناہ بھی اس نے چوری کیا ہے اور چھپ کر بھی بیٹھا ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اسے پھر بھی ذلیل رسوا کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو اس کے گناہ کو اچھال سکتا تھا، منظر پھیلا سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈالا. اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو توبہ کی مہلت دینا چاہتے ہیں. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار. اللہ تعالیٰ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ آئے، رجوع کر لے. وَيُبْسِطُ يَدَهُ بِالنَّهَارِ لِيَتُوبَ مُسِيءُ اللَّيْلِ. اور دن کے وقت اللہ اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات کی تاریکی میں گناہ کرنے والا وہ توبہ کر لے، اللہ کی طرف لوٹ آئے. حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ مِن مَغْرِبِهَا. اور اللہ تعالیٰ کی یہ پیشکش اس وقت تک رہتی ہے جب تک سورج مغرب کی طرف سے طلوع نہیں ہو جاتا، یعنی قیامت جب تک نہیں آ جاتی اللہ تعالیٰ کی پیشکش رہے گی. تو اللہ تعالیٰ پردہ پوشی کرتا ہے، اور پردہ پوشی کرنے کو ہی پسند کرتا ہے. حدیث میں ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا يغتسل بالبرص فصعد المنبر فحمد الله وثنى عليه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کھلے میدان میں غسل کر رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ممبر پر چڑھے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا، ان اللہ عز و جل حلیم حیی ستیر یحب الحیاء والستر. اللہ تعالیٰ حلیم و بردبار ہے، شرم و حیا کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ پردہ پوشی کرنے والا ہے. فَإِذَا اغْتَسَلَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْتَتِرْ. پس جب تم میں سے کوئی شخص غسل کرنا چاہے تو پردے میں رہ کے کرے. تو اللہ تعالیٰ حیا کرتے ہیں، پردہ پوشی کرتے ہیں، اور انسان کو ظاہری طور پر بھی پردہ پوشی کرنی چاہیے، اور اعمال کے لحاظ سے، گناہوں کے لحاظ سے بھی پردہ پوشی کرنی چاہیے. تو بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ پردہ پوشی کرتے ہیں اور پردہ پوشی کو پسند کرتے ہیں، لیکن جب کوئی شخص حد سے تجاوز کر جائے اور اس کا شر دوسروں تک پھیل جائے، اتنا وسیع ہو جائے کہ دوسروں کو نقصان ہونے لگے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا پردہ چاک کر دیتے ہیں. جیسا کہ ایک بار ایک شخص کو پکڑ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں لایا گیا جس نے چوری کی تھی. اتو الی عمر بن الخطاب رجل قد سرق. ایک شخص کو پکڑ کر لایا گیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس کہ اس نے چوری کی ہے. فقال هذا السارق سارق استحلفك بالله ان تعفو عني فانها اول مره. تو وہ چور کہنے لگا حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھے چھوڑ دو، کیونکہ یہ غلطی مجھ سے پہلی بار ہوئی ہے. فقال عمر رضی اللہ عنہ، کذبت، لیست ہی المرۃ الاولی. فرمایا، تم جھوٹ بکتے ہو، یہ پہلی بار نہیں ہے. تو وہ شخص کہنے لگا، اکنت تعلم الغیب، کیا آپ غیب جانتے ہیں کہ یہ میری پہلی غلطی نہیں، پہلی چوری نہیں ہے؟ فقال عمر رضی اللہ عنہ، لا ولكن علمت ان اللہ لا يفضح عبده عند من اول مرہ. فرمایا کہ مجھے غیب تو نہیں ہے، مگر اتنی بات مجھے معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے گناہ پر انسان کو ذلیل و رسوا نہیں کرتے. فقط یدہ الرجل، آدمی کا ہاتھ کاٹ دیا گیا. فتبعہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص کے پیچھے لگے.
فقال أستحلفك بالله، أهي أول مرة؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ تمہیں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا واقعی یہ چوری تم نے پہلی بار کی ہے؟ فقال واللہ انہا ہی الحادیۃ والعشرین، کہا اللہ کی قسم یہ 21ویں چوری ہے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ کمزور ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ جب انسان اس قدر گناہوں میں کھو جاتا ہے تو اس کے دل سے گناہوں کا احساس مٹ جاتا ہے، اور کمزور ایمان کی علامتوں میں سے، بہت سی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ آدمی عبادات میں سستی کرتا ہے، عبادات کا اہتمام نہیں کرتا، نمازوں میں تاخیر سے کام لیتا ہے، موقع ملے تو پڑھ لی ورنہ اپنے کام میں مصروف رہے یا سوئے رہے. نماز کے لیے کوئی خاص اہتمام نہیں، نماز کے لیے جاگنے کے لیے اہتمام نہیں کرتے، اور اگر نماز کے لیے جب جاتے بھی ہیں تو شوق سے نہیں جاتے بلکہ مردہ دلی سے جاتے ہیں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، جب یہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو کسمساتے ہوئے، بے دلی سے، شوق سے نہیں جاتے. تو کمزور ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے، اور ایک علامت یہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی حرمتیں، اس کے احکام پامال کیے جاتے ہوں، اس کے دین کا مذاق اڑایا جاتا ہو، تو اس کی حمیت اور غیرت بیدار نہیں ہوتی، اسے غصہ نہیں آتا، وہ پھر بھی ایسے شخص سے ہنس ہنس کے باتیں کرتا ہے، اس سے دوستی رکھتا ہے، اس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، اس کے ساتھ گپ شپ لگاتا ہے، ناراضی کا اظہار نہیں کرتا، جبکہ اس کے اپنے خلاف کوئی بات ہو تو فوراً بھڑک اٹھتا ہے، قطع تعلق ہی کر لیتا ہے، آسمان سر پہ اٹھا لیتا ہے اور پروپیگنڈا شروع کر دیتا ہے، مگر اللہ کے دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہو تو اسے کوئی غصہ نہیں آتا، غیرت نہیں آتی. اور یہ اس لیے ہے کہ اس کے دل سے دین کی حمیت اور غیرت ختم ہو چکی ہوتی ہے، اس کے دل کی حالت ایسی ہو چکی ہوتی ہے جیسے کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تعرض الفتن علی القلوب کالحصیر عودن عودن، فتنے لوگوں کے دلوں پر اس طرح پیش ہوں گے، اس طرح وارد ہوں گے جس طرح چٹائی کے ایک تنکا کر کے چٹائی بنائی جاتی ہے، ایک ایک تنکا جوڑ کے چٹائی بنائی جاتی ہے، اسی طرح ایک ایک فتنہ انسان کے دل پر وارد ہوگا. فَأَيُّ قَلْبٍ أُشْرِبَهَا نُكِتَتْ فِيهِ نُكْتَةٌ سَوْدَى، جس دل نے کسی فتنے کو قبول کر لیا، اس کے دل میں وہ فتنہ رچ بس گیا تو اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ بن جاتا ہے، سیاہ داغ بن جاتا ہے. وَأَيُّ قَلْبٍ أَنْكَرَهَا نُكِتَتْ لَهُ نُكْتَةٌ بَيْضَى، اور جو شخص جس کا دل کسی فتنے کو رد کر دیتا ہے، اسے ٹھکرا دیتا ہے، اسے قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے، تو اس کے دل میں ایک سفید نشان بن جاتا ہے. یعنی وہ شخص کسی فتنے سے متاثر نہیں ہوتا، کوئی سیاسی یا مذہبی جماعت اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہے تو انکار کر دیتا ہے. حتی یصیر علی قلبین، تو یوں صرف دو قسم کے دل رہ جاتے ہیں، ابیض مثل الصفا، ایک سنگ مرمر کی طرح سفید اور ملائم، چکنے پتھر کی طرح ہو جاتا ہے سفید. فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والارض، جب تک زمین و آسمان قائم ہیں اسے کوئی اور فتنہ نقصان نہ پہنچا سکے گا. یعنی قیامت تک ایسا شخص فتنوں سے محفوظ رہے گا. والآخر اسود مربادا کالکود مجخیا، اور ایک دوسرا سیاہی مائل اندھے کوزے کی طرح ہوتا ہے،
لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. نہ اسے کسی نیکی کا پتہ ہوتا ہے نہ کسی برائی کا پتہ ہوتا ہے، نہ کسی نیکی کو نیکی سمجھتا ہے نہ کسی گناہ کو گناہ سمجھتا ہے. الا ما اشرب من ہوا، صرف اس چیز کو وہ جانتا ہے جو اس کی خواہشات کے مطابق ہوتی ہے، اسی کے مطابق وہ کسی چیز کو نیکی سمجھتا ہے، اسی کے مطابق وہ کسی چیز کو گناہ سمجھتا ہے. تو ایسا شخص ہر وقت فتنوں میں گھرا رہتا ہے. کسی نے ہڑتال کا کہہ دیا تو ہڑتال کر دو، کر دی. کسی نے کہا دھرنا دو تو دھرنا دے دیا. کسی نے کہا راستے بلاک کراؤ، کر دو، توڑ پھوڑ کر دو، تو توڑ پھوڑ کے لیے اور راستے بلاک کرنے کے لیے نکل اٹھے. تو ایسا شخص ہم وقت فتنوں کی زد میں رہتا ہے اور فتنے قبول کرتا ہے اور فتنوں میں کا شکار رہتا ہے. تو کمزور ایمان کی بہت سی علامتوں میں سے چند یہ علامتیں ہیں، اور ایک علامت یہ بھی ہے کہ انسان چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو حقیر جانتا ہے، چھوٹی نیکی کو اپنی شان کے منافی سمجھتا ہے. جیسے عمر میں کسی چھوٹے آدمی کو سلام کرنا، یا مال و دولت کے لحاظ سے کسی غریب انسان کو سلام کرنا وہ اپنی توہین سمجھتا ہے، مسجد کی صفائی کرنا، راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا، اسے وہ اپنی توہین سمجھتا ہے. جبکہ اسلام خصوصی طور پر یہ ہدایت دیتا ہے کہ کسی بھی نیکی کو چاہے کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو اسے حقیر مت جانے، نہ جانے وہی انسان کی نجات کا باعث بن جائے. حدیث میں ہے ابو جرعی الحجیمی رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، قال اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقلت یا رسول اللہ انا قوم من اہل البادیہ فعلمنا شیئا ینفعنا اللہ بہ. عرض کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کیا اللہ کے رسول، ہم صحرا کے رہنے والے ہیں، بدو لوگ ہیں، ہمیں کوئی ایسی بات ارشاد فرمائیے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ پہنچائے، ہمیں فائدہ، ہمارا فائدہ ہو جائے. نصیحت طلب کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت فرمائی تو کیا تھی؟ فرمایا لا تحقرن بالمعروف شیئا، کسی بھی نیکی کو کبھی حقیر مت جانو. اور پھر مثال دے کے فرمایا ولو ان تفرغ من دلوک فی ناء المستقر، چاہے تم اپنے برتن سے کسی دوسرے شخص کے برتن میں پانی ہی کیوں نہ ڈال دو جو پانی لینے آیا ہو، یعنی اس کو بھی حقیر مت جانو. ولو ان تکلم اخاک ووجهک الیہ مبسط، چاہے تم اپنے کسی مسلمان بھائی سے بات کر رہے ہو خندہ پیشانی کے ساتھ، اسے حقیر مت جانو. اور وہ کتے کو پانی پلانے والے شخص کی بخشش اور مغفرت کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہے. اسی طرح وہ حدیث بھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مر رجل بغصن شجرت علی ظهر طریق، ایک شخص ایک درخت کے پاس سے گزرا جس کی ٹہنی راستے پر پڑ رہی تھی. فقال والله لأنحین هذا عن المسلمین لا يؤذيهم فادخل الجنہ، تو اس نے کہا اللہ کی قسم میں اس ٹہنی کو راستے سے ہٹا دوں گا تاکہ کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. فادخل الجنہ، تو وہ شخص جنت میں داخل کر دیا. اور ایک بار حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں جا رہے تھے، ان کے ساتھ ایک اور شخص تھا. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راستے سے ایک پتھر ہٹا دیا جو راستے میں پڑا تھا تاکہ ٹھوکر نہ لگ جائے کسی کو. تو وہ شخص دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ کیا ہے؟ تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رفع حجرا من الطریق كتب له حسنا، جس شخص نے راستے سے کوئی پتھر ہٹایا اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے. ومن كانت له حسنا دخل الجنہ، اور جس کی ایک نیکی ہوگی وہ جنت میں داخل ہوگا. معنی یہ ہے کہ جب نیکیوں اور برائیوں کا، گناہوں کا حساب کیا جائے گا، اور اگر ایک نیکی بھی گناہوں پر غالب آ گئی، ایک نیکی زیادہ ہو گئی، تو جنت کا وارث بن گیا، حقدار بن گیا. تو کسی ایک نیکی کو حقیر جاننا کہ شاید وہی نیکی جنت کا باعث ہو، کیسے آدمی حقیر جان سکتا ہے؟ کمزور ایمان کی علامتوں اور نشانیوں میں سے
ایک یہ بھی ہے دنیا سے شدید رغبت اور محبت. اس کی بہت سی مثالیں ہیں, بہت سے اس محبت کے انداز ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ اس قدر شدید دنیا سے محبت رکھتا ہے کہ اپنے آپ کو جب محروم دیکھتا ہے دنیا کے لحاظ سے اور کسی دوسرے شخص کو مالدار دیکھتا ہے تو اس سے حسد کرنے لگتا ہے. جبکہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یجتمعان فی قلب عبد الایمان والحسد, کسی بندے کے دل میں دو چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی, ایمان اور حسد. یعنی اگر حسد ہے تو ایمان نہیں ہے. یہ نہ صرف ایمان کی کمزوری کا باعث ہے بلکہ ایمان کی نفی کا باعث ہے. اور دنیا کی محبت حقیقت یہ ہے کہ تمام برائیوں کی, تمام بیماریوں کی جڑ ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تقو الدنیا, کہ دنیا سے بچو. اور دنیا میں بے شمار چیزیں ہیں, پھر خصوصی طور پر کچھ چیزوں کا نام لے کر کے فرمایا. اور مال و دولت دنیا کی چیزوں میں ایک بہت بڑی اور آزمائش, بہت بڑا فتنہ اور بہت بڑی پرکشی چیز ہے. دنیا کی رغبت سے آگاہ کرنے کے لیے بے شمار دلائل دیے جاتے ہیں, آیات اور احادیث سنائی جاتی ہیں, مگر کسی کا اثر نہیں ہوتا. اگر اثر ہوتا ہے تو بہت تھوڑی دیر کے لیے اور پھر وہی طریقہ. لیکن ایک مسلمان کے لیے نصیحت ضروری ہے, چاہے اثر ہو یا نہ ہو یا تھوڑا اثر ہو. بار بار نصیحت سے نہ جانے کس وقت کسی انسان کے دل پر اثر ہو جائے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں فذکر فإن الذکرۃ تنفع المؤمنین, کہ نصیحت کیجئے کہ نصیحت اہل ایمان کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے. تو مال و دولت آدمی کے ایمان کو کیا نقصان پہنچاتا ہے, کس طرح کمزور کرتا ہے, کس طرح تباہ و برباد کرتا ہے, انشاءاللہ اس کے متعلق عرض کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ.